گنبد کی ہریالیاں کب مدینے سے مجھ کو پیام آئے گا تاجدار جہاں سوچتا ہوں مدینے کو جب جاؤں گا سوچتا ہوں مدینے کو جب جاؤں گا کیسے آداب سارے بجا لوں گا روک لوں گا میں سجدوں سے کیسے جگی میں سجدوں سے کیسے جبھی جب وہ کعبے سے بڑھ کر مقام آئے گا تاجدار زمان مجھ کو معلوم ہے ہوگی اتنی خوشی ختم ہو جائے گی یہ مجھ کو معلوم ہے ہوگی اتنی خوشی ختم ہو جائے گی یہ میری زندگی میری مستند نگاہوں کے جب سامنے میری مستر نگاہوں کے جب سامنے روزہ پاک خیر الانام آئے گا تاجدار زمان عاشق و ذکروں کا سناتے بس یہی کام ہے وہ خدا کی قسم بس یہی کام ہے وہ خدا کی قسم روز محشر تمہارے جو کام آئے گا بس یہی کام ہے وہ خدا کی قسم روز محشر تمہارے جو کام آئے گا تاجدار زمان کس قدر ہوگی فرحت فضا وہ گھڑی کس قدر ہوگی راحت ہوگی فرحت فضا وہ گھڑی کس قدر ہوگی راحت نما وہ گھڑی زائرین مدینہ کی فہرست میں زائرین مدینہ کی فہرست میں جب خطا ان کا نام آئے گا زائرین مدینہ کی فہرست میں جب خطا کرساں
ان کا نام آئے گا تاجدار زمان مالک دو جہاں کب تیرے در پہ تیرا غلام آئے گا کب میں دیکھوں گا گنبد کی ہری آلیاں کب مدینے سے